اب کچھ بات کرتے ہیں ہارون آباد کے، جہاں جناح حال میں ڈنگی سے بچاؤ کے متعلق ایک سیمینار منعقد ہوا۔ محکمہ زراعت کے افیسر چودھری لطیف اللہ اور اسسٹنٹ کمشنر ہارون آباد نے شرکت کی۔ مزید جانتے ہیں اپنے رپورٹر زاہد حسین انجم سے۔ جی زاہد حسین انجم، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، اس وقت میں بلدیہ کے جناح حال کے باہر موجود ہوں۔ بلدیہ کے جناح حال میں ڈینگی سے بچاؤ کے متعلق ایک سیمینار کا انعقاد کیا گیا ہے، جس میں ہارون آباد کے اسسٹنٹ کمشنر چودھری طیب، محکمہ زراعت کے چودھری لطیف اللہ، محکمہ صحت کے ڈاکٹر عامر رضا، ڈاکٹر محمد احمد، ڈی ایم ایس ڈاکٹر محمد انور سخیرا، محمد عمران ساجد اسجد، مرکزی انمن تاجران کے چیئرمین، میڈیا، سول ڈیفینس اور دیگر سول سوسائٹی کے لوگوں نے شرکت کی۔ شرکا نے ڈینگی سے بچاؤ کے متعلق آگاہی فراہم کی ہے۔ جی